ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے لاڑکانے میں خبر دیندا ہلوں تا لاڑکانے دی چانڈ کا میڈیکل کالج میں میڈیکل جے فورتھ ایئر جی شاگردانی دادو واسن نوشین کاظمی گرلز ہاسٹل میں مبینہ فاؤڈ ان لاش ملن والے واقعے تے رد عمل ظاہر کردے سندس والد ہدایت اللہ شاہ چھو ہے تے نیانی خوش ہوئی آبگار نتی کرے سکے اساں کے پوسٹ مارٹم رپورٹ جو انتظار ہے حقیقتوں پوئے سامو اچھی سگن تھی مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awami.com